रब्बे नूह की दुआ, रब्बे ला तदर अलल अर्दे मिनल काफिरीन दय्यारा, मालिक इस रूए जमीन के एक एक काफिर को चुनकर हलाक कर दे। मालिक अगर तू छोड़ेगा तो ये लोग सिवाय फासिक व फाजिर और काफिर औलाद के कुछ पैदा नहीं करेंगे। बहुत तवज्जो रखना, वो कुछ भी पैदा न करेंगे सिवाय फासिक व फाजिर और काफिर बेटों के, उनके यहाँ कुछ पैदा नहीं होगा। मालिक मालिक फलम यज़िदहुम इन्नी दअवतु कौमी लैलन व नहारा, मैंने अपनी कौम को दिन में भी पुकारा रात में भी पुकारा, फलम यज़िदहुम दुआई इल्ला फरारा, लेकिन मालिक मैं पुकारता रहा वो भागते रहे, इन्हें हलाक कर दे। परवरदिगार ने कहा नूह खुरमे बो दो, हलाक करेंगे। और अब कश्ती तैयार हुई, कई मरतबा खुरमे बोए गए, कई मरतबा दरख्त काटे गए, और नूह ने उन्हें जमा करके उन दरख्तों के हिस्सों को कश्ती तैयार की। क्या है भाई, अजाब आने वाला है। लोग गुजरते थे ना तो नूह का मजाक उड़ाते हुए गुजरते थे, पूछते थे कि नूह क्या कर रहे हो, कहा कश्ती बना रहा हूं। कभी क्यों बना रहे हो, कहा अजाब आएगा। कहा कब आएगा, कहा इंतजार करो, कहा इंतजार करो। वो हंसते हुए और ठट्ठा मारते हुए चले जाते थे। ये तारीख अंबिया है। तो जो इंतजार पर तमस्खुर करे वो नूह का पैरो नहीं है, काबिर का पैरो है। कश्ती तैयार करो, नूह कश्ती तैयार करो। कश्ती तैयार हुई, और जब कश्ती तैयार हुई तो मा आमना माहू इल्ला कलील, बहुत कम लोग ईमान लाए थे, वो कश्ती में सवार हो गए। और जी चाहता है कि हदीस को कोट करके यहीं से मैं आगे बढ़ जाऊं। मसलो अहले बैती का मसले सफीनत नूह, मन रकेबहा नजा व मन तखल्लफ अनहा गरक़ बहवा। बहुत मोतबर उलमा ने ये रवायत लिखी है, हवाले नहीं गिनवाऊंगा, दामन वक्त में इतनी गुंजाइश नहीं हुआ करती। बड़े मोतबर उलमा ने लिखी है। मेरे अहले बैत की मिसाल, मेरे अहले बैत की मिसाल नूह के सफीने की मिसाल है, नूह की कश्ती की मिसाल है। जो सवार हो जाए उधर नजात पाई, जो मुंह को फेरे वो हलाक हुआ। यहां तक आ गए, क्या मुकम्मल तशबीह है। उधर नजात के लिए न तन्हा नूह का भी, न तन्हा कश्ती का भी, यहां नजात के लिए न तन्हा कुरान का भी, न तन्हा मोहम्मद का भी। अगर नूह की कश्ती समझ में आ गई तो आले मोहम्मद समझ में आ जाएंगे। भाई देखो, अब जब नूह की कश्ती चली है तो सारा खैर कश्ती के अंदर है, सारा शर कश्ती के बाहर है, सारा दीन कश्ती के अंदर है, सारी बेदीनी कश्ती के बाहर है, सारा हक कश्ती के अंदर है, सारा बातिल कश्ती के बाहर है। भाई अब मैं कैसे अपने सुनने वालों को समझाऊं। भाई एक जुमला कहना चाह रहा हूं कि भाई नूह अलैहिस्सलाम ऐसा नहीं है कि कश्ती के बाहर से रस्सा बांध के खींच रहे हो। क्या नूह बाहर खड़े हुए थे? क्या नूह बाहर खड़े हुए थे और रस्सा बांध के कश्ती को बाहर से खेल रहे थे? नहीं, नूह भी कश्ती के अंदर। तो नजात के लिए न तना कश्ती का भी, न तना नूह का भी। इस्लाम में नजात के लिए न तन्हा कुरान का भी, न तन्हा इतरत का भी। और अब अगर जुमले को बर्दाश्त कर सको तो जुमले को बर्दाश्त करना कि जब कश्ती से मुंह फेर कर सुलभी बेटा न बच सका तो रिश्ता जोड़ने वाले कैसे बच जाएंगे। नूह ने दुआ की, कश्ती तैयार हुई। और अब जानते हो मेरे अल्लाह ने क्या कहा? सूरह साफात 37वां सूरा कुरान मजीद का, लक़द नादाना नूहुन फलनिअमल मुजीबून। नूह ने हमें पुकारा, नूह ने हमसे दुआ की, हम बेहतरीन जवाब देने वाले हैं। सुन रहे हो, अल्लाह बोल रहा है, नूह ने हमें पुकारा, हम बेहतरीन जवाब देने वाले हैं। नज्जैना, क्या कमाल किया है, नज्जैना हो व अहलहू मिनल कर्बिल अज़ीम। नूह ने हमसे दुआ की, हमने नूह को बचा लिया, नूह के अहले बैत को बचा लिया। नूह को हमने बचा लिया, और किसको बचाया? नूह के अहले बैत को। अब कल की आयत गौर करो, ज़रबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना कफरू इम्राता नूहिन व इम्राता लूत। याद करो कि हमने नूह की और लूत की बीवियों को हलाक कर दिया। तो सूरह तहरीम में कहा कि नूह की बीवी हलाक हो गई, सूरह साफात में कहा कि हमने नूह के अहले बैत को बचा लिया। तो बीवी कुछ भी हो, अहले बैत में दाखिल नहीं है। आयत है, बीवी हलाक हुई, हमने अहल को बचा लिया। तो बीवी कुछ भी हो, अहल में शामिल नहीं है। और अब कश्ती चली, जब कश्ती जा रही थी, भाई तुम्हारे सुनने का यह जुमला है और यहीं से तो मैं आगे बढ़ूंगा। जब कश्ती जा रही थी तो नूह ने आवाज दी अपने बेटे को कि बेटे ला समझ जाओ, आज कहीं पनाह नहीं है,
آج اس کشتی کے علاوہ کہیں پناہ نہیں ہے، کشتی میں آ جا۔ کہنے لگا کہ بابا آپ میری فکر نہ کریں، میں قرآن ایک جملہ قرآن سے عرض کر رہا ہوں، میں پہاڑ پہ پناہ لے لوں گا اور پہاڑ مجھے پناہ دے دے گا۔ سآوی الی جبل یعصمنی من الماء، آپ میری فکر بالکل نہ کریں، میں پہاڑ پر پناہ لے لوں گا اور اس طوفان سے بچ جاؤں گا۔ نوح نے دوبارہ پکارا، سننا بھائی سننا، نوح نے دوبارہ پکارا کہ بیٹے نجات ادھر نہیں ہے، نجات اس کشتی میں ہے۔ کہا بابا آپ میری بالکل فکر نہ کریں۔ تیسری مرتبہ پھر پکارا نوح نے کہ بیٹے واقعی کہیں پناہ نہیں ہے، آ جا کشتی میں۔ وہ نے کہا آپ بالکل فکر نہ کریں، میں پہاڑ پہ پناہ لے لوں گا۔ دیکھ رہے ہو پانی چل پڑا، پانی اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے، وہ دیکھ رہا ہے کہ اب سیلاب آ گیا اور پھر کہہ رہا ہے کہ میں پہاڑ پہ پناہ لے لوں گا۔ تو اب موت کو دیکھ رہا ہے، سن رہے ہو نا، اب چلا ادھر کشتی چلی، ادھر نوح کا بیٹا پہاڑی کی طرف چلا، پانی پیچھے چلا۔ پھر دیکھ لا یہ نازک مرحلہ فکر ہے، پانی پیچھے چلا، نوح کا بیٹا پہاڑ کی طرف چلا، پانی اس کے پیچھے، وہ پہاڑی پہ بلند ہوا، پانی اس کے پیچھے گیا۔ کیا کمال کی بات ہے، ٹھیک ہے نا۔ اچھا وہ بڑھتا جا رہا ہے، اوپر چڑھتا جا رہا ہے، پانی اس کے پیچھے جا رہا ہے، یہاں تک کہ وہ چوٹی پہ پہنچ گیا، پانی وہاں پہنچا، پانی پہنچا، پہلے گھٹنے ڈوبے، ٹخنے ڈوبے، ٹخنے کے بعد پنڈلیاں ڈوبی، پنڈلیوں کے بعد گھٹنا ڈوبا، گھٹنے کے بعد رانے ڈوبی، رانوں کے بعد پیٹ تک پانی آ گیا۔ اور اب نوح نے آخری آواز دی، اب تو موت سامنے نظر آ رہی ہے، اب تو موت سامنے نظر آ رہی۔ نوح نے آخری آواز دی کہ بیٹے تجھے پناہ نہیں ملے گی، اب بھی وقت ہے آ جا۔ کہا نہیں مجھے پہاڑ بچا لے گا، یعنی موت کو دیکھ کے کہہ رہا ہے کہ مجھے پہاڑ بچا لے گا۔ تو جو جان بوجھ کر ہلاک ہونا چاہے اسے نہ نوح بچا سکتے ہیں نہ آپ بچا سکتے ہیں۔ آخری مرتبہ کہا کہ مجھے پہاڑ بچا لے گا، کشتی چلی گئی، نوح کشتی کو لے گئے، کشتی چلی گئی۔ اب پانی سینے تک آیا، سینے سے گلے تک آیا اور سر سے گزر گیا، ٹھیک ہے نا بھائی، تاریخی واقعہ ہے، تم اس واقعے سے واقف ہو اور ظاہر ہے کہ میں نے جو بیان کیا ہے تو تمہارے معلومات عامہ میں یہ واقعہ پہلے سے ہوگا۔ بھائی میں نے کیوں بیان کیا؟ بھائی بیان اس لیے کیا کہ تمہیں عبرت ہو جائے کہ پہاڑ ڈوبا، نوح کا بیٹا ڈوبا، بھائی ایسے ہی ہوا نا، پہلے پہاڑ ڈوبا اس کے بعد نوح کا بیٹا ڈوبا۔ بھائی نوح کے بیٹے کو ڈبونا تھا، یہ پہاڑ کی خطا کیا ہے؟ بھائی عذاب آنا تھا تو نوح کے بیٹے پہ آتا، یہ پہاڑ پہ عذاب کیوں آ گیا کہ پہلے پہاڑ ڈوبا پھر نوح کا بیٹا ڈوبا۔ قیامت تک کے لیے قرآن نے سبق دے دیا کہ جو کسی غلط آدمی کو بلند کرے گا، یعنی آج تک علماء میں، مفسرین میں، فقہاء میں یہ بحث ہے کہ باپ اولو العزم رسول، نبی، صاحب شریعت، صاحب صحیفہ، کوئی چھوٹی شخصیت تو نہیں ہے حضرت نوح علیہ السلام، بہت بڑی شخصیت ہے، اولو العزم رسول ہے، تاریخ انسانیت کے پہلے اولو العزم رسول ہیں نوح علیہ السلام۔ اچھا جب رسول ہے تو صاحب کتاب بھی ہے، جب رسول ہے تو صاحب شریعت بھی ہے، پہلا صاحب شریعت، پہلا صاحب کتاب، پہلا اولو العزم رسول اس کائنات کا، اور اس کا بیٹا گمراہ ہو گیا۔ بھائی ہوا کیا؟ خونی رشتے والا، بھائی ٹھیک ہے نا، وہ نوح کے خون سے تھا، گمراہ ہو گیا۔ علماء حیران ہیں، علماء نے پریشان ہو کے یہ جملہ لکھا کہ بھائی بات یہ ہے کہ چونکہ ماں کافرہ تھی اس لیے بیٹا کافر ہو گیا، تو اتنی بات تو طے ہو گئی کہ تربیت کا بڑا اثر ہوتا ہے۔ لیکن یہ جملہ لکھا ہے کہ بزی تھے، مشغول تھے، ہدایت کے فریضے کو انجام دے رہے تھے، تو تربیت تو ساری ماں نے کی، ٹھیک ہے نا۔ تو اتنی بات تو طے ہو گئی کہ تربیت بنیادی ہے، باپ کی نبوت بیٹے پر اثر انداز نہیں ہوتی، ماں کا کفر اثر انداز ہو جاتا ہے۔ اسی لیے اللہ نے بعد میں ہر نبی کی ہر زوجہ کو صاحب اولاد نہیں کیا، بات پہنچ رہی ہے؟ اسی لیے اللہ نے ہر نبی کی ہر زوجہ کو صاحب اولاد نہیں کیا کہ خدا معلوم کہاں پسر نوح کی داستان دوبارہ دہرائی جائے، ہو جائے گا۔ تو تربیت ہے بنیادی چیز، تربیت بنیادی چیز ہے۔ بھائی بہت توجہ رکھنا،
اس لیے کہ موضوع یہیں سے آگے بڑھ رہا ہے اور اب دامن وقت میں بہت زیادہ میرے پاس گنجائش نہیں ہے. ماں کا کفر اثر انداز ہو گیا, باپ کی نبوت اثر انداز نہیں ہوئی. کہنے لگے کہ تربیت فائنل ہے. علماء نے کہا, میں نے نہیں کہا, تربیت فائنل ہے. اگر گود کافر ہو, اگر گود تربیت کرنے والی گود کافر ہو تو پلنے والا کافر ہو جائے گا. اگر تربیت کرنے والی گود مسلمان ہو, پلنے والا مسلمان ہوگا. اگر تربیت کرنے والی گود نبی ہو, پلنے والا معصوم ہوگا. میں نے نہیں کہا, یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ علماء کہہ رہے ہیں. کہنے لگے, اب تم بھی کبھی کبھی دیکھ لیا کرو اخباروں کو, کہنے لگے کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ رسول کی گود میں پلے تو ساری خوبیاں گود کا نتیجہ تھی. میں نے مان لیا کہ میرے حسین کی ساری خوبیاں رسول کی گود کا نتیجہ تھی. تو اب یہ بھی تو بتاؤ کہ یزید کی خرابیاں کس کے گود کا نتیجہ تھی؟ تو اگر ساری خوبیاں حسین کی رسول کی گود کا نتیجہ ہے مان لیا میں نے, تو بتاؤ کہ ساری خرابیاں یزید کی. بھئی اتنی بات تو طے ہو گئی نا کہ گود فیصلہ کن ہے, جیسی گود میں پل جائے ویسا ہوگا. بھئی توجہ رکھنا, اب میں تم سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ بھئی حسین کی ساری خوبیاں رسول کی گود کا نتیجہ تھی. اب یہ بھی تو بتاؤ کہ رسول کی خوبیاں کس گود کا نتیجہ تھی؟